السلام عليكم سامعين قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير بڑی برکت والا ہے وہ جس کے قبضے میں سارا ملک اور وہ ہر چیز پر قادر ہے اللہ کے رسول سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا حب الوطن من الایمان وطن سے محبت ایمان کا حصہ ہے ہندوستان کو طویل جدوجہد کے بعد آزادی کی عظیم نعمت حاصل ہوئی جس کے لیے ہمارے اسلاف نے زبردست قربانیوں کا نذرانہ پیش کیا جان و مال کی قربانیاں دی تحریکیں چلائی ہیں تختہ دار پر چڑھے ہیں پھانسی کے فندے کو جرأت و حوصلہ اور کمال بہادری کے ساتھ بخوشی گلے لگایا ہے قید و بند کی صعوبتیں جھیلی ہیں اور حصول آزادی کی خاطر میدان جنگ میں کود پڑے ہیں آخر غیر ملکی انگریز تن کے گورے من کے کالے ملک سے باہر جانے پر مجبور ہو گئے گویا مسلمانان ہندوستان یہ کہہ رہے ہو اے خاک وطن تیرے نگہبان بہت ہیں اے خاک وطن تیرے نگہبان بہت ہیں اور تیری حفاظت کو مسلمان بہت ہیں اور تیری حفاظت کو مسلمان بہت ہیں